السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. غسل کے مسائل کا سلسلہ جاری ہے، بلوغ المرام کے دروس کا سلسلہ. حدیث نمبر 101. عن علی رضی اللہ عنہ قال كان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقرئنا القرآن ما لم یکن جنبا رواہ احمد والخمسۃ وهذا لفظ الترمذی وصححه وحسنه وصححه ابن حبان. علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم لوگوں کو قرآن کریم پڑھاتے تھے الا یہ کہ آپ جنابت کی حالت میں ہوں. جنابت کی حالت کا مطلب یہ کہ احتلام کے ذریعے یا منی نکلنے کے ذریعے یا بیوی سے ملنے کی وجہ سے غسل واجب ہو جائے، تو اس کو جنابت کی حالت کہتے ہیں. اس حدیث کو امام احمد نے روایت کی، اور ان کے علاوہ ابو داؤد، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ اور ابن حبان نے بھی روایت کی. امام ترمذی نے حسن اور ابن حبان نے صحیح قرار دیا ہے، لیکن ہاں صحیح قرار دینے والوں میں علامہ ابن العربی بھی ہیں، احمد شاکر ہیں. شیخ شعیب ارناؤت نے حسن لغیر ہی کہا ہے، جبکہ شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے ضعیف قرار دیا ہے. اب اس حدیث کے بارے میں، گرچہ کہ حسن یہ حدیث ضعیف ہے، کہ جنابت کی حالت میں قرآن کریم کو پڑھنا نہیں چاہیے، اس حدیث سے یہی استدلال ہوتا ہے. اور اسی طریقے سے شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس کی سند کو حسن قرار دیا. شیخ البانی نے کہا کہ شاذ ہے یا منکر ہے، بہرحال. لیکن شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اجمعت الامۃ ائمت علی تحریم قراۃ القرآن للجنب، کہ امت کا یا ائمہ کا اجماع ہے، ائمہ کرام کا، کہ جب جنوب کی حالت میں ہو، جنابت کی حالت میں ہو، تو قرآن کریم پڑھنا جائز نہیں ہے. تو اس سے معلوم ہوا کہ قرآن کریم کی باقاعدہ تلاوت جنابت کی حالت میں نہیں کرنی چاہیے. بسم اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، استغفر اللہ، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، اعوذ باللہ، یہ سارے جو ذکر کے، تسبیح اور تحمید کے جو کلمات ہیں، یہ پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں. عائشہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرماتی ہیں کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یذکر اللہ علی کل احیانی، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کو ہمیشہ یاد کرتے تھے. ذکر، اللہ کا ذکر، تسبیح اور تحلیل، یہ سب جائز ہے، کوئی حرج نہیں ہے، لیکن باقاعدہ قرآن کریم کی تلاوت، یہ جو ہے جنابت کی حالت میں جائز نہیں ہے. اور اس حدیث سے یہ بھی معلوم ہوا کہ جنابت کی حالت کے علاوہ اگر کوئی دوسری حالت ہے جس پر وضو واجب ہوتی ہے، تو ایسی صورت میں قرآن کریم پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں. بہت ساری روایتیں ہیں، صحابہ کے بھی عمل ہیں. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ استنجا کر کے آتے ہیں، اور آتے ہوئے قرآن پڑھتے ہوئے آتے ہیں، وہ جبکہ آپ نے وضو نہیں کیا. قرآن کریم کو چھونا وضو کے بغیر جائز یا نہیں جائز، یہ الگ مسئلہ ہے، اس کا ذکر پہلے گزر چکا ہے. لیکن یہاں جو ہے قرآن کریم پڑھنے کی، دیکھے بغیر. اس حدیث سے یہ بھی معلوم ہوا کہ ایک جنابت کی حالت میں اگر کوئی انسان ہے
فوری طور پر غسل کرنا اس کے لیے واجب نہیں ہے، اس پر غسل واجب ہے، لیکن فوراً جنابت کی حالت میں جیسے ہی ہوا فوراً غسل کر لے نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے. وہ نماز کی نماز کا وقت جب تک آتا ہے اس وقت تک جو ہے وضو کر کے رہ سکتا ہے، غسل کے بغیر رہنے میں کوئی حرج نہیں، کھا سکتا ہے، پی سکتا ہے اگر وضو کر لیا، اور سو سکتا ہے جیسا کہ دوسری روایتوں میں آتا ہے. اور ابو ہریرہ سے ایک روایت ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کی ملاقات ہو گئی. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ جنابت کی حالت میں تھے، تو آہستہ سے جو ہے وہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ نہیں پائے، نکل گئے، غسل کیے، پھر واپس آئے. ابو ہریرہ سے کہا کہ ابو ہریرہ تم کہاں تھے؟ کہا کہ اللہ کے رسول میں جنابت کی حالت میں تھا، مجھے اچھا نہیں لگا کہ میں آپ کے ساتھ جنابت کی حالت میں بیٹھوں، لہٰذا جو ہے میں گیا اور غسل کر کے میں آیا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبحان اللہ، بے شک مومن نجس نہیں ہوتا ہے، گندا نہیں ہوتا ہے. تو معلوم ہوا کہ جنابت کی حالت میں اگر انسان وضو کر لیتا ہے تو وہ اپنے دنیا کے جو کام ہیں وہ کرنے کوئی حرج نہیں ہے. اور اسی طریقے سے قرآن کریم کی عظمت کا اس حدیث سے پتہ چلتا ہے، قرآن کریم کی عظمت کہ قرآن کریم کے ساتھ کیسی عزت کرنی چاہیے، کس حالت میں انسان پڑھ سکتا ہے اور کس حالت میں نہیں پڑھ سکتا ہے. تو قرآن ایک عظیم کتاب ہے اور اس کے ساتھ ہمیشہ عزت اور احترام کا معاملہ کرنا چاہیے. بعض لوگ کیا کرتے ہیں، ان کو پرواہ نہیں ہے، قرآن کے اوپر بہت ساری کتابیں رکھ دیتے ہیں، حالانکہ یہ قرآن کے ساتھ بے ادبی ہے. قرآن کریم کو ایسی جگہ لکھتے ہیں جہاں پر نعوذ باللہ گندگی ہے. مسجدوں میں کئی جگہ دیکھا ٹوائلٹ کے اوپر جو ہے نعوذ باللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں، اللہ کا نام، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، گندی جگہ ہے، اور اس جگہ پر آپ نبی کریم صاحب کی دعا اللہم اللہ کا نام، مناسب نہیں ہے. ایسی چیزوں کو ایسی جگہ رکھنا چاہیے جہاں عزت ہوتی ہو. بعض لوگ جو ہے اپنی گاڑی کے پیچھے لکھ لیتے ہیں بسم اللہ بول کر، جی اوپر بیٹھتے ہیں پیچھے بسم اللہ لکھا ہوا ہے نیچے ٹو ویلروں پر، غلط ہے، نہیں کرنا چاہیے. اللہ کے نام کے ساتھ، اللہ کے کتاب کے ساتھ عزت اور احترام ہمیشہ کا معاملہ کرنا چاہیے. اس کے بعد حدیث نمبر 102، عن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اتى احدكم اهله ثم اراد ان يعود فليتوضا بينهما وضوءا، رواه مسلم. زاد الحاكم فانه انشط للعود. وللاربعه عن عائشه رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينام وهو جنب من غير ان يمس ماء وهو معلول. ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت سے کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے اگر کوئی شخص اپنی بیوی کے پاس آئے، حاجت پوری کرے، پھر اس کے بعد دوبارہ لوٹنا چاہے، دوبارہ کرنا چاہے، بیوی کے پاس آنا چاہے، تو ان دونوں کے درمیان وضو کر لینا چاہیے. امام مسلم نے اس حدیث کی روایت کی، مستدرک میں امام حاکم نے اس حدیث کی روایت کرنے کے ساتھ ساتھ مزید ایک لفظ کا انہوں نے اضافہ کیا، کہا فَإِنَّهُ أَنْشَطُ لِلْعَوْدِ، کیونکہ یہ دوبارہ جو وضو کرنا بیچ میں، یہ جو ہے انسان کو زیادہ نشیط اور چست بناتا ہے. اور سنن اربعہ میں ابو داود، ترمذی اور نسائی اور ابن ماجہ کی کتابوں میں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس حالت میں سوتے تھے جبکہ وہ جنابت کی حالت میں ہوتے تھے، اور پانی کو ٹچ کیے بغیر سوتے تھے.
لیکن خود علامہ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو معلول یعنی ضعیف قرار دیا کہ اس میں علت ہے، اس میں علت ہے. اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے من غیر ان یمس سمان کے پانی کو چھوئے بغیر، اس لفظ کے بغیر آپ نے روایت کی صحیح مسلم میں. گویا امام مسلم کی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک بھی وہ لفظ جو ہے صحیح نہیں ہے. یعنی محدثین کا یعنی معاملہ دیکھیے کتنی باریکی کے ساتھ، جو لفظ صحیح ہوا اس کو ذکر کیا، جو لفظ صحیح نہیں ہوا اس کو ذکر نہیں کیا. علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ بھی کیا کرتے ہیں، ایک حدیث ہوتی ہے، حدیث کا ایک ٹکڑا اس میں ہوتا ہے صحیح ہوتا ہے، باقی ٹکڑا صرف ضعیف، کیونکہ اس کی تقویت یا اس کا ذکر صحیح کتابوں میں آتا ہے. تو امام شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ صرف اس کو کہتے ہیں کہ یہ صحیح ہے، باقی جو روایت ہے سب ضعیف ہے. تو یہ امانت داری کا تقاضا ہے. اب یہاں پر کہ بغیر پانی کے ٹچ کیے بغیر، علماء نے کہا کہ اس حدیث کو اگر اس ٹکڑے کو صحیح مانتے ہیں تو اس کا مطلب وضو مراد نہیں ہے، ماء الغسل مراد ہے. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی جنابت کی حالت میں غسل کیے بغیر، غسل کا پانی ٹچ کیے بغیر، غسل کیے بغیر بھی سوتے تھے. ہاں وضو کر کے سوتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ذکر آتا ہے کہ وضو کر کے آپ سوتے تھے. کئی حدیثوں سے اس کا ذکر آتا ہے، جیسا کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے والد محترم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، کہا کہ یا رسول اللہ کیا ہم میں سے کوئی جنابت کی حالت میں سو سکتا ہے؟ کہا ہاں اگر وہ وضو کر لے، وضو کر لے تو سو سکتا ہے. بخاری اور مسلم میں یہ حدیث موجود ہے. اسی طریقے سے عمر بن یاسر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنابت کی حالت میں جو شخص ہوتا ہے جس پر غسل واجب ہے اس کے لیے اجازت دی کہ اگر وہ وضو کر لیتا ہے نماز کے لیے جیسا وضو کرتا ہے، غسل کے بغیر، غسل سے پہلے اگر وہ وضو کر لیتا ہے تو کوئی حرج نہیں، وہ کھائے یا پیئے یا سو جائے، سو بھی سکتا ہے، کھا بھی سکتا ہے، پی بھی سکتا ہے. مسند احمد اور ترمذی کی صحیح روایت ہے. تو اس حدیث سے یہ معلوم ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے بتایا کہ آدمی اگر اپنی بیوی سے دوبارہ ملنا چاہتا ہے تو بیچ میں اس کو وضو کر لینا چاہیے، لیکن یہ مستحب حکم ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ آپ اپنی بیویوں سے ملتے تھے وضو کے بغیر بھی، اور کبھی کبھی ہر بیوی کے پاس غسل کر کے بھی آپ نے جو ہے دوسرے بیوی کے پاس گئے، ملا دوسرے غسل کیا پھر گئے. یہ سب امت کو بتانے کے لیے، امت مسلمہ کو بتانے کے لیے کہ یہ جو خاص مسائل ہیں، گھریلو مسائل بیویوں کے ساتھ کیسا ہونا چاہیے. اسی لیے علماء نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو زیادہ شادیاں کی اور اللہ تعالیٰ نے جو اجازت دی اس کی سب سے بڑی حکمت کہ گھریلو جو معاملات ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے، وہ معاملات امت تک، امت کی عورتوں کو، امت کے مردوں کو پہنچے. مقصد یہ تھا. کئی مسائل آپ دیکھیں گے غسل کے تعلق سے کہ کس طریقے سے امہات المؤمنین رضی اللہ عنہن نے ان حدیثوں کو روایت کی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ گھروں میں آپ کا معاملہ ہوتا تھا. اور سونے سے پہلے جنابت کی حالت میں وضو کر لینا یہ واجب نہیں ہے، لیکن یہ مستحب ہے، اس میں کوئی شک نہیں، اور اس کی بہت ساری حکمتیں ہیں، اس کی بہت ساری حکمتیں ہیں، لہذا آدمی کو چاہیے اس کا خیال رکھے. حدیث نمبر 103. وعن عائشة رضی اللہ عنہا قالت، اور یہ حدیث جو ہے غسل کا طریقہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنابت کے غسل کا طریقہ کیا ہوتا تھا، کیسے کرتے تھے آپ، اس حدیث میں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ بتاتی ہیں. قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اغتسل من الجنابۃ یبدأ فیغسل یدیہ ثم یفرغ بیمینہ علی شمالہ فیغسل فرجہ
ثم يتوضأ ثم يأخذ الماء فيدخل أصابعه في أصول الشعر ثم حفن على رأسه ثلاث حفنات ثم أفاض على سائر جسده ثم غسل رجليه متفق عليه واللفظ لمسلم. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی جنابت کا غسل کرتے تھے تو آپ سب سے پہلے اپنے دونوں ہاتھوں سے شروع کرتے, تو دائیں ہاتھ سے بائیں ہاتھ پر جو ہے آپ پہلے دھونے کے بعد, دونوں ہاتھوں کو دھونے کے بعد پانی سے کیا کرتے, شرمگاہ کے کو بائیں ہاتھ سے صاف کرتے اور دائیں ہاتھ سے پانی ڈالتے, دائیں ہاتھ سے پانی ڈالتے. اور یہ منع ہے کہ دائیں ہاتھ سے شرمگاہ کو دھویا جائے, بائیں ہاتھ سے دھونا چاہیے استنجا کے لیے, الا ہے کہ کوئی انسان معذور ہے تو الگ مسئلہ ہے. پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دونوں ہاتھوں کو دھونے کے بعد سب سے پہلے شرمگاہ کو صاف کرتے, صاف کرنے کے بعد وضو کرتے, پھر وضو کرنے کے بعد پانی کو لے کر جی اپنے سر میں ڈالتے اور جو ہے اپنے بالوں کے اندر جو ہے اپنی انگلیوں کو داخل کرتے اس طریقے سے. پھر اس کے بعد تین چلو پانی, چلو چلو کا مطلب یعنی دونوں ہاتھ کے برابر فل اٹھا کر پانی سر پر ڈال لیتے اور اس کے بعد پورے بدن پر پانی ڈالتے اور آخر میں دونوں پاؤں کو دھو لیتے. یہ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے. میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, ولہما من حدیث میمونہ رضی اللہ عنہا ثم افرغ علی فرجہ وغسلہ بشمالہ ثم ضرب بها الارض. میمونہ ام المؤمنین رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتی ہیں اسی جیسی روایت, پھر اس کے بعد لیکن تھوڑا سا فرق, فرق کیا ہے کہ پھر آپ نے اپنے دائیں ہاتھ سے اپنی شرمگاہ پر پانی ڈالا اور اپنے بائیں ہاتھ سے اس کو دھوا, صاف کیا آپ نے, اور صاف کرنے کے بعد آپ نے مٹی میں اپنے ہاتھ کو ڈال کر جو ہے رگڑا, صاف کیا. یہ لفظ دیکھیے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کی روایت میں نہیں ہے. دنیا میں کوئی ایسا انسان نہ پیدا ہوا نہ ہوگا جس کی زندگی کی حالات اتنی تفصیل کے ساتھ. جی آج آپ 24 آور جو ہے اگر کیمرہ بھی لگا لیں نہیں کر سکتے اتنی باریکی کے ساتھ. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے, اللہ تعالیٰ نے آپ کی زندگی کی ان ساری کیفیات کو احوال کو سبحان اللہ امت کے لیے جو ہے بالکل محفوظ کر کے رکھا اور یہ خود ایک بڑا معجزہ ہے, غیروں کے لیے ایک بہت بڑا معجزہ ہے. کوئی بھی انسان دنیا کا چاہے کتنا بڑا لیڈر ہو ہرگز اتنی دقت کے ساتھ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے وقت کتنے بال جو ہے سفید ہوئے تھے سبحان اللہ, کیسے مسکراتے تھے, کیسے روتے تھے, کیسے چلتے تھے, کیسے بیٹھ کے کھاتے تھے, دشمنوں کے ساتھ جو معاملہ کیسا ہوتا تھا, گھر والوں کے ساتھ, بچوں کے ساتھ, سبحان اللہ اتنی باریکی کے ساتھ. تو یہاں پر ہمارا فرض ہے میرے بھائیوں کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو ہم دوسروں تک پہنچائیں. ایک اور روایت میں فمسحهما بالتراب, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شرمگاہ کو صاف کرنے کے بعد پھر دونوں ہاتھوں کو آپ نے مٹی سے پوچھا, صاف کیا اور آخری میں ایک روایت میں یہ آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب غسل کر کے آئے, عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میں ٹاول لے کر گئی تو لیکن آپ نے کیا کیا, آپ نے انکار کر دیا کہ نہیں مجھے نہیں چاہیے اور بدن اپنے ہاتھ سے جو ہے اپنے بدن کا پانی ایسے ہی آپ نے صاف کر لیا. یعنی کبھی صاف کر سکتا ہے تولیہ کے ذریعے, کبھی اس کے بغیر بھی رہ سکتا ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اب یہاں دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
کے غسل کا طریقہ بتایا گیا. اور ایک روایت میں فناولتہ خرقۃ فلم یردھا, عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ میں نے کپڑے کا ایک ٹکڑا دیا تاکہ جو ہے آپ پوچھ لیں, لیکن آپ نے اس کا ارادہ نہیں کیا. بعض لوگوں نے اس کو فلم یردھا پڑھا, یعنی آپ نے اس کو ریجیکٹ نہیں کیا. محدثی نے کہا کہ فلم یردھا جنہوں نے پڑھا ہے وہ غلط پڑھا ہے, صحیح یہ ہے فلم یردھا. دیکھیے عربی کا لفظ تھوڑا سا فرق سے معنی بدل جاتا ہے. یردھا ارادہ, یرید کا مطلب ارادہ کیا, آپ نے نہیں چاہا. جیسا کہ اس روایت میں آیا ہے کہ فرد آپ نے انکار کر دیا کہ مجھے نہیں چاہیے. فلم یردھا اگر پڑھیں گے اسی کو زبر زیر حرکات بدل گئے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ نے ریجیکٹ نہیں کیا, حالانکہ یہ غلط ہے. صحیح بات یہ ہے کہ یہ جو ہے فلم یردھا کے معنی میں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے نہیں چاہیے. یہاں پر اس حدیث سے جو باتیں معلوم ہوئی اس میں سب سے پہلے یہ تو کہ آدمی غسل کا طریقہ, جنابت کے غسل کا طریقہ کیسے کرنا چاہیے, کیسے ہونا چاہیے. آج کل لوگ کیا کیا کرتے ہیں, لا علمی میں حمام میں بیٹھ کے آئے تو کرسی پڑھتے رہتے. جنابت کے غسل میں کیا کرتے, لے کر جگ لے کر جو ہے پڑھ کر پھونکتے. کیا کیا دعا پڑھتے نہیں معلوم, خل بھی پڑھتے شاید, پڑھ کر جو ہے پھونکتے اس میں پھر پانی ڈالتے. اور حمام میں قرآن پڑھنا نہیں چاہیے, حمام ایسی جگہ نہیں ہے جہاں پر قرآن پڑھے جی. تو لہذا یہ سارے طریقے غلط ہیں جو لوگوں میں چل پڑے. اور اسی طریقے سے جیسا کہ میں نے بتایا کہ آدمی شرمگاہ وغیرہ دھونے کے وقت بائیں ہاتھ کو استعمال کرے, اور وضو کرنے سے پہلے شرمگاہ کو پہلے دھو لے, پھر اس کے بعد پورے بدن کو صاف کرے, اور شرمگاہ کو دھونے کے بعد صابن سے یا کسی کوئی بھی پاک کرنے والی چیز کچھ بھی نہیں ہے تو مٹی سے کم از کم جو ہے صاف کر لینا چاہیے, تاکہ اندر اس کے ہاتھ میں اگر کوئی گندگی ہو تو وہ گندگی صاف ہو جائے. وضو کے ذریعے پہلے جو ہے چھوٹی ناپاکی کو دور کرے, اور وضو ہونے کے بعد پھر پورے بدن پر پانی ڈالے بڑی ناپاکی کے لیے, کو دور کرنے کے لیے. اور اگر پانی بال کو پہنچتا ہے, پورے بال کے جڑوں تک پہنچتا ہے, تو الحمدللہ کافی ہے. پانی کو استری سے ڈالے کہ جو ہے پانی جو ہے بال کے نیچے حصے تک پہنچے, پورے سر کو پہنچے. اور سر کو ڈالنے کے بعد پورے بدن کو بہتر یہ ہے کہ جو ہے تین مرتبہ دھوئے, ورنہ ایک مرتبہ بھی اگر دھوتا ہے تو کافی ہے. پورے بدن کو اگر نہیں, کبھی پانی نہیں رہا, پانی کی قلت کا مسئلہ رہا اور پورے بدن پر پانی الحمدللہ پہنچ گیا تو الحمدللہ یہ کافی ہے. اور اسی طریقے سے پیر کو کب دھونا چاہیے, عائشہ رضی اللہ عنہ کی روایت میں دو مرتبہ دھونے کا ذکر آیا ہے. ایک تو وضو, کیونکہ انہوں نے وضو کا ذکر کیا. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ثم یتوضأ, پھر آپ وضو کرتے, پھر اس کے بعد آپ نے بتایا کہ آپ غسل کرتے پورے بدن میں پانی ڈالتے, پھر کہا آخر میں پھر اپنے دونوں پیر کو دھوئے. جبکہ میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں یہ ہے کہ آپ جو ہے اپنی جگہ سے ہٹے اور ہٹ کر آپ نے دونوں پیروں کو دھویا جی. اور میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں پیر کا دھونا آخر میں ذکر ہوا ہے, وضو کے ساتھ ذکر نہیں ہوا ہے. بہرحال ایسا کرے یا ویسا کرے دونوں بھی ٹھیک ہے, کوئی حرج نہیں. وضو کا جو طریقہ جو بتایا گیا, غسل کا جو طریقہ بتایا گیا, یہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. لیکن بعض لوگوں کو جسم پر پانی پڑتا ہے تو پیشاب کا مسئلہ شروع ہو جاتا ہے. اگر بار بار پیشاب آنے کا ڈر ہے تو آدمی جو ہے آخر میں وضو کر کے پھر پورے بدن پر ڈال کر جی غسل کر کے دوبارہ آخر میں دوبارہ پورا بدن صاف کرنے کے بعد صابن سے
جب اس کو جیسے جیسے پانی ڈالتا ہے بعض لوگوں کو جو ہے پیشاب جانے کا مسئلہ رہتا ہے. تو ایسے موقع پر کیا ہے کہ اگر وہ وضو کرے گا تو پھر پیشاب کے خطرے نکلیں گے, تو لہٰذا وہ کیا کرتا ہے پورے بدن پر اگر پانی ڈال کر پوری طریقے سے صاف کر لیتا ہے پھر آخر میں وضو کرتا ہے, پھر وضو کرنے کے بعد کیا کرتا ہے ایک دو مرتبہ اگر پورے بدن میں پانی ڈال لیتا ہے تب بھی انشاءاللہ ٹھیک ہے, کوئی حرج نہیں ہے. اس کے بعد حدیث نمبر 104, ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قالت یا رسول اللہ انی امرأة اشد شعر رأسی افانقضه لغسل الجنابة وفی رواية والحیضة قال لا انما یکفیکی ان تحثی علی رأسک ثلاث حصیات. اب جو ہے عورت جب غسل کرتی ہے تو سوال یہ ہے کہ کیا اس کی چوٹی کو کھولنا ضروری ہے غسل کے موقع پر یا ضروری نہیں ہے؟ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتی ہیں, کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول میں ایک ایسی عورت ہوں میں اپنے سر کے بالوں کو باندھتی ہوں, باندھ کے رکھتی ہوں, کیا میں جنابت کے غسل کے لیے میں اس کو کھول دوں, چھوٹی کو کھولنی پڑے گی؟ اور ایک روایت میں حیض کے لیے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں, انما یکفی کی ان تحثی علی رأسک ثلاث حصیات, آپ نے کہا کہ آپ کھولے بغیر آپ کے سر پر تین مرتبہ تین چلو پانی اگر ڈال لیتے ہیں تو یہ کافی ہے. محدثین نے اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کی, لیکن محدثین نے کہا کہ حیض کا ذکر اس حدیث میں صحیح نہیں ہے, بلکہ اصل کیا ہے جنابت کے بارے میں ہے, غسل جنابت کے لیے جی عورت کو بال کھولنا ضروری نہیں ہے, پانی اگر پہنچ جاتا ہے کافی ہے کھولے بغیر ہی. ہاں حیض کے بارے میں آگے مسئلہ آئے گا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حیض کی حالت میں حیض سے پاکی کے لیے جو غسل کرتے ہیں اس کے لیے حکم دیا کہ باقاعدہ بال چھوٹی جو ہے کھولا جائے, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے. یہ فرق ہے غسل جنابت میں اور غسل حیض میں عورتوں کے لیے. جی غسل جنابت میں عورتوں کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ اپنی چوٹی کو یا چونڈے کو کھولے, اس کے بغیر بھی پانی اگر پہنچ جاتا ہے تو کافی ہے, لیکن حیض کے لیے جو ہے اس کا حکم ہے کہ باقاعدہ چوٹی یا چونڈے کو کھولنا چاہیے اور کھول کر باقاعدہ جو ہے صاف کرنا چاہیے, جیسا کہ بخاری اور مسلم کی روایت ہے کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم حیض کی حالت میں ہو, اذا كنت حائضا فانقضي رأسك وامتشطي, اگر تم حیض کی حالت میں رہو تو تم اپنے سر کے بالوں کو کھولو اور کنگھی بھی کرو. تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے. اگرچہ کہ شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ حیض کے غسل میں بھی واجب نہیں ہے, لیکن جیسا کہ میں نے بتایا کہ اکثر علماء کے نزدیک جو ہے وہ یہ ہے کہ حیض کی حالت میں جو ہے چوٹی کھولنی چاہیے. بعض علماء نے کہا کہ جنابت کی حالت میں مستحب ہے لیکن حیض کی حالت میں اس کا استحباب ہونا یہ زیادہ متأکد ہو جاتا ہے, یعنی سنت مؤکدہ جیسا کہتے ہیں اس کی حالت بڑھ جاتی ہے. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ الصحیح فی حدیث ام سلمہ الاقتصار علی ذکر الجنابۃ دون الحیض وليس نقض شعر الرأس بمحفوظ للحائض. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ام سلمہ والی روایت جو ہے رضی اللہ عنہ وارضاہا اس میں صحیح یہ ہے کہ جنابت کا ذکر ہے صرف, حیض کا ذکر اس میں صحیح نہیں ہے. اور وليس نقض شعر الرأس بمحفوظ للحائض, اور یہاں جو ذکر ہے کہ حائضہ کا ذکر, یہ ذکر جو ہے محفوظ نہیں ہے. شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی کہا کہ اس حدیث میں حائضہ عورت کا جو ذکر آیا ہے یہ شاذ ہے, ثابت نہیں ہے. تو بہرحال جیسا کہ ہم نے بتایا کہ حائضہ عورت اگر غسل کرتی ہے تو اپنے چونڈے کو اپنی چوٹی کو کھولنا چاہیے, اس کو کھولے
اور کنگھی بھی کرے تاکہ پوری طریقے سے پاکی صفائی ہو جائے. جنابت کا اگر غسل ہے تو چوٹی کو اسی حالت میں رہتے ہوئے یا چوٹنے کی حالت میں رکھتے ہوئے وہ کیا کر سکتی ہے, وہ غسل کر سکتی ہے, کوئی حرج نہیں. آئیے ایک اور حدیث. یہ حدیث جو ہے مسجد میں جنابت والا مرد یا عورت یا حائضہ عورت مسجد میں آ سکتی ہے یا نہیں آ سکتی ہے. من عائشہ رضی اللہ عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی لا احل المسجد لحائض ولا جنب. رواہ ابو داود وصححہ ابن خزیمہ. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں حائضہ عورت کے لیے اور وہ شخص جو جنابت کی حالت میں رہتا ہے ان دونوں کے لیے مسجد کو جائز نہیں سمجھتا. کیا مطلب؟ ان دونوں کو مسجد میں آنا نہیں چاہیے. سنن ابی داؤد کی اور ابن خزیمہ کی روایت ہے. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے یہ ذکر فرمایا کہ ولا جنوبا الا عابری سبیل حتی تغتسلوا, کہ جنابت کی حالت میں مسجد میں نہ بیٹھو, گزر سکتے ہو. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد نبوی شروع کے زمانے میں صحابہ کی جو اطراف میں جو گھریں تھیں, گھروں کے دروازے مسجد کی طرف کھلتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے دروازوں کو بند کرنے کے لیے کہا, کہا کہ کوئی دروازہ مسجد کی طرف نہ کھلے سوائے ابو بکر کے. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ کی فضیلت کا اظہار کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ کے گھر کے دروازے کے سوا کوئی دروازہ مسجد کی طرف نہ کھلے. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کی اسی حدیث میں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے دروازوں کو بند کرنے کے لیے کہا, تو مزید آپ نے یہ فرمایا کہ میں مسجد کی حائضہ عورت اور جناب جنوبی حالت میں جو مرد ہیں ان کو میں اجازت نہیں دیتا. ابو داؤد کی یہ روایت ہے. اس حدیث کے بارے میں بہرحال علماء میں اختلاف ہے. شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو ضعیف قرار دیا, لیکن اکثر علماء کی نظر میں یہ حدیث صحیح ہے. یہ حسن امام شوقانی نے صحیح قرار دیا, علامہ ابن القطان, شیخ بن باز, شیخ ابن علامہ ابن خزیمہ, امام زائرعی, ابن الملقن, بہت سارے محدثین نے جو ہے اس حدیث کو کہا کہ یہ حدیث علی الاقل جو ہے حسن درجے میں. بہرحال اس حدیث سے یہ معلوم ہوا کہ مسجد میں حائضہ عورت کو ٹہرنا نہیں چاہیے, اور اسی طریقے سے جنابت والی مرد یا عورت کو بھی مسجد میں ٹہرنا نہیں چاہیے. گزر رہے ہیں کسی ضروری کام سے الگ مسئلہ ہے, ورنہ جو ہے مسجد میں ٹہرنا یا بیٹھنا نہیں چاہیے. اور وہ حدیث جس میں کوئی اختلاف نہیں ہے, عید کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حائضہ عورتوں کو بھی عید کی نماز میں دعاؤں میں شرکت کے لیے آپ نے کہا کہ وہ بھی آئیں, حائضہ عورت بھی آئے, لیکن کہا کہ جو ہے مصلی میں نماز کی جگہ پہ وہ نہیں رہیں, الگ رہیں. وَلْيَجْتَنِبْنَ الْمُصَلَّى. تو اس سے بعد جب عید کے مصلی میں نماز کی جگہ پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حائضہ عورت کو رہنے سے رکنے سے منع کیا ہے, تو بدرجہ اولا مسجد میں حائضہ عورت کو رکنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جن مسجدوں میں عورتوں کی تعلیم کا, پڑھانے کا, قرآن کریم یا دینی تعلیم پڑھانے کا جو انتظام ہوتا ہے, ان کو جو ہے مسجد میں نماز کے ایریے میں نہیں رکھنا چاہیے. باقاعدہ اگر مدرسہ ہے تو ان کے لیے الگ سے ایک ایریا ہو جو نماز کے ایریے سے باہر ہو, اس کو مستثنی کر دیا جائے. جیسے مسجدوں میں آفس جی یہ صحیح جگہ ہوتی ہیں, اور لوگ جو ہیں وہاں پر نماز تو نہیں پڑھتے, وہ ضرورت کے لیے ہے, مسجد کے کام کاج کے لیے ہوتے ہیں. تو اسی طریقے سے ایک جگہ الگ سے عورتوں کو, حائضہ والی عورتیں کہ کلاس وغیرہ ہے تو وہ ان جگہ میں بیٹھیں گے جہاں پر اگر ان کو عذر ہے تو مسجد میں نماز کی جگہ نہیں بیٹھیں گے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم
اپنی جگہ ثابت ہے. تو لہذا علماء نے کہا کہ اس کا خیال ہونا چاہیے, اور جیسا حائض کا حکم ہے, حائضہ عورت کا حکم ہے, بالکل اسی طریقے سے وہ عورت جو نفاس کی حالت میں ہے اس کا بھی حکم ہے. اس سے پہلے یہ مسئلہ آ چکا ہے, استحاضہ ایک شکایت ہے عورتوں کو آتی ہے جس کی وجہ سے خون بہتا ہے لیکن وہ حائض ان کی ماہواری نہیں ہے, حائض کا خون نہیں ہوتا ہے. اس وقت اس کو نماز بھی اس کی واجب ہوتی ہے, ساخت نہیں ہوتی, وہ ایک قسم کی بیماری ہے, اور شوہر اپنی بیوی سے مل بھی سکتا ہے, اور ہم نے بتایا کہ دونوں خون میں فرق ہے, استحاضے میں اور حیض کے اور خون میں. تو لہذا عورتوں کو جان کر اس کے حساب سے عمل کرنا چاہیے. نماز اس سے ساخت نہیں ہوتی, نماز فرض ہے, ادا کرنی چاہیے. اور صحیح بخاری کی روایت میں ہے کہ اسماء رضی اللہ تعالی عنہا استحاضے کی حالت میں مسجد نبوی میں ایک کرسی میں بیٹھ کر نیچے تشت رکھ کر وہ جو اعتکاف میں بیٹھتی تھی, اعتکاف میں بیٹھتی تھی, استحاضے کی حالت میں تھی, اور اس طریقے سے اوپر بیٹھے جیسا کوئی چیئر وغیرہ رکھ کر جس کے نیچے ڈبہ ہوتا ہے اس میں, تاکہ جو ہے مسجد میں کوئی جی گندگی نہ ہو جائے. تو استحاضے کی حالت میں وہ مسجد میں اعتکاف میں بیٹھتی تھی. اسی حدیث سے جی علماء نے استدلال کیا ہے, جن لوگوں نے یہ کہا کہ اعتکاف عورتوں کا مسجد میں ہوتا ہے, مرد گھروں میں نہیں ہوتا ہے جیسا مردوں کے حساب سے, کیونکہ اگر عورتوں کو اگر جائز ہوتا ہے اعتکاف گھر میں بیٹھنا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیوں ان کی اجازت دیتے, جبکہ مسجد گندا ہونے کا خطرہ ہے, مسجد ہی میں انہوں نے اعتکاف کیا. اور قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اعتکاف کے ساتھ کہا وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ, جبکہ تم مسجدوں میں اعتکاف کی حالت میں ہو. آج کل کیا کرتے ہیں اعتکاف عورتیں, وہ گھر میں ایک جگہ بنا لیتی ہیں جی, وہ نماز کی جگہ یا اعتکاف کی جگہ پردہ رکھ لیتی ہیں, بنا لیتی ہیں, کر کے جو اس جگہ بیٹھ جاتی ہیں ایک دن کے لیے, دو دن کے لیے, تین دن کے لیے, دس دن کے لیے. نہیں, یہ غلط ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. اس کے علاوہ اور بھی دلیلیں ہیں کہ اعتکاف جو ہے عورتوں کا گھر میں نہیں ہوتا ہے, مسجد ہی میں ہوتا ہے. اور دلیل کیا ہے, ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا خیمہ لگانے کا حکم دیا آخری عشرہ شروع ہونے سے پہلے اعتکاف کے لیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پردہ لگا لیتے تھے اور تنہائی میں عبادت کرتے تھے مسجد میں رہ کر. دیکھا ایک عورت نے, ایک بیوی نے کہا کہ اللہ کے رسول مجھے بھی جاتے, کہا کہ ٹھوک چلاؤ لگا لو. تو یہ ایک بیوی نے لگا لی, پھر اس کے بعد دوسری بھی لگا لیا, کمپٹیشن تھا بیویوں کے درمیان. تو دیکھ رہے ہیں تو صبح فجر میں نکل کر دیکھا تو ڈیرے لگے ہوئے سب, کہا یہ کیا ہے, یہ سب امہات المومنین کے ڈیرے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا یہ لوگ نیکی کے ارادے سے ڈیرے لگوائے اعتکاف کرنا چاہ رہے ہیں, یعنی آپ کے کہنے کا مطلب یہ کہ کمپٹیشن کے لیے جو ہے یہ لوگ ایک دوسرے سے کمپٹیشن کے لیے کر رہے ہیں, نکالو سب کو, اور خود بھی نہیں بیٹھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سال رمضان میں اعتکاف میں آپ نے نہیں بیٹھا. اس کے بعد شوال میں آپ نے اس کی قضا کی, آپ نے بعد میں قضا کی. اگر عورتوں کو گھر میں اعتکاف کرنے کی اجازت ہوتی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں, ارے جاؤ گھر میں جا کر بیٹھ جاؤ, ٹھیک ہے کہتے نا, لیکن آپ نے نہیں کہا بلکہ اپنا اعتکاف بھی چھوڑ دیا آپ نے. یہ دوسری بڑی دلیل ہے اس بات کی کہ اعتکاف عورتوں کا گھر میں نہیں ہوتا ہے بلکہ مسجد ہی میں ہوتا ہے. اور جنابت کی حالت میں جیسا کہ میں نے قرآن کریم کی آیت پڑھی, جابر رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم لوگ مسجد میں جنابت کی حالت میں اگر کوئی ضرورت ہوتی تو گزرتے تھے. عطا ابن یسار بھی کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ جنابت کی حالت میں ہوتے, وضو کرتے, پھر جو ہے مسجد میں داخل ہوتے, کوئی کام ہوتا تو بات کر کے وہاں سے پھر نکل جاتے. اور کتاب الغسل کے تعلق سے ہاں, اور ایک دو حدیثیں باقی ہیں آخر میں, اس کے بعد کتاب التیمم شروع ہوگا. حدیث نمبر 106, وعن عائشة رضی اللہ عنہ قالت كنت اغتسل انا ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اناء واحد تختلف ایدینا فیہ من الجنابۃ متفق علیہ وزاد ابن حبان وتلتقی ایدینا.
عائشہ رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے, کہتی ہے کہ میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غسل کرتے تھے, یعنی جنابت کا غسل ایک ہی برتن سے, اور ہمارے ہاتھ دونوں آپس میں ایک دوسرے کے ملتے تھے ایک ہی برتن میں. اور بعض روایتوں میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ مجھے چھوڑو پانی, مجھے چھوڑو. ام المؤمنین کہتے ہیں نا, یہ اللہ کے رسول, مجھے چاہیے پانی. پانی کی قلت تو تھی. بیک وقت میاں بیوی دونوں غسل کر سکتے ہیں اور ایک ہی پانی, ایک ٹب میں پانی ہے تو آپ یہ بھی استعمال کر رہے ہیں, وہ بھی استعمال کر رہے ہیں, دونوں, تو کوئی حرج نہیں ہے. تو یہاں یہ معلوم ہوا کہ اس کی وجہ سے پانی جو ہے خراب نہیں ہو جاتا. آپ پانی ہاتھ جو ہے جگ میں ڈال رہے ہیں, اٹھا رہے ہیں, جی, یا ہے کہ آپ جو ہے پانی دونوں ہاتھ ڈال کر صاف کرنے کے بعد غسل کر رہے ہیں, تو کوئی حرج نہیں ہے. اور اس کی وجہ سے یہ پانی, یہ نہیں کہ پانی مستعمل ہو گیا اور اس کا استعمال کرنا جائز نہیں ہے, نہیں, دونوں میاں بیوی بیک وقت اگر غسل کر رہے ہیں یا پانی اگر اس کے بعد ٹب میں بچا ہوا ہے, پاک ہے, تو بھی غسل کر سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں ہے. اور دوسری بات کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ازواج مطہرات کے ساتھ کیسے رہتے تھے. دیکھیے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں انسان کی زندگی میں, ہم لوگ ہو سکتا ہے کہ وہ ساری چیزیں نہ کرتے ہوں, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نمونہ ہے, جو آپ کا عمل ہے, جو آپ کا اسوہ ہے, وہ سب سے بہتر ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو دن اور رات مصروف رہتے تھے, لیکن اپنی بیویوں کے ساتھ ان کا جو حق ہوتا تھا, جو ٹائم ہوتا تھا اور جس طریقے سے سلوک کرنا چاہیے, پورا حق ادا کرتے تھے. ہم ہوتے ہوں گے دن میں صبح سے لے کر شام تک گھروں میں, لیکن کبھی مسکرا کر بات نہیں کرتے ہوں گے بیوی سے, جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کو خوش کرنے کے لیے, عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کہتی ہیں کہ گلاس میں پانی جو ہے پیتی تھی میں, اور اس کے بعد نبی کریم صاحب دیتی, تو نبی کریم صاحب جس جگہ میں اپنے ہونٹ رکھ کر پیتی تھی, اسی جگہ جو ہے ہونٹ رکھ کر آپ جو ہے پیتے تھے. اظہار محبت ہمارے پاس ہاں دل میں ہے بھائی, سب چل ہوتا, بعد میں کیا بھی نہیں. اور اس کے بعد اختلاف اور لڑائی اور دوری کے کتنے مسائل اور اسباب, نعوذ باللہ من ذلک. تو بہرحال اس حدیث سے یہ معلوم ہوا کہ میاں بیوی آپس میں بیک وقت غسل کر سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں ہے, اور اس کا جو پانی ہے وہ پانی خراب بھی نہیں ہوتا ہے, وہ پاک ہی رہتا ہے. حدیث نمبر 107, عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان تحت کل شعرۃ جنابۃ فاغسلوا الشعر وانقوا البشر. رواه ابو داود الترمذي وضعفه ولأحمد عن عائشة رضی اللہ عنہ نحوه وفي راو مجهول. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ سے روایت کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر بال کے نیچے جنابت ہوتی ہے, ہر بال کے جڑ میں مطلب, تو بال کو دھو اور چمڑوں کو بھی اچھی طریقے سے صاف کرو. انقا کہتے ہیں مکمل طریقے سے پاک کرنے کو. ابو داؤد ترمذی نے روایت کی اور دونوں نے کہا کہ حدیث ضعیف ہے. تو یہ حدیث جیسا کہ خود علامہ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیا کہ عائشہ سے ایک اور روایت ہے, لیکن اس میں بھی ایک مجھول راوی ہے. مجھول راوی کا مطلب وہ ہے جس کے بارے میں, جس کی حالت بتا, کچھ بھی اس کے بارے میں معلوم نہیں ہوا, اور ایسے راوی کے بارے میں جس کی کیفیت معلوم نہیں, محدثین جو ہیں حدیث نہیں لیتے تھے, دیکھتے تھے کہ علماء نے ان کے بارے میں کیا کہا ہے, باقاعدہ تحقیق کے بعد ہی کسی کی حدیث لیتے تھے. اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک اور روایت ہے کہ اگر کوئی شخص جنابت کا غسل, جنابت کے غسل میں ایک بال کے برابر بھی جگہ چھوڑ دیا, اس کو غسل نہیں کیا, اس کو غسل نہیں دے پایا, پاک نہیں کیا, پانی کو نہیں پہنچایا, اس کے ساتھ ایسے ویسے کیا جائے گا. محدثین نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مرفوعاً یہ روایت صحیح نہیں ہے, البتہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ثابت ہے. لیکن محدثین نے کہا کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کہتے ہیں تو اپنی طرف سے ایسی بات نہیں کہہ سکتے.
یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہی ہوگی جی, کیونکہ اس کے ساتھ ایسا ایسا کیا جائے گا. تو معلوم یہ ہوا کہ غسل جنابت میں آدمی کو پورا احتیاط کرنا چاہیے اور پورے بدن پر پانی پہنچنا ضروری ہے. جی بال ہو یا بال سر کا بال ہو یا جسم کا کوئی بھی حصہ ہو, اور یہ کہ جو ہے یہ آدمی کی پاکی صفائی کی دلیل ہے کہ جسم کے اندر اور باہر کے سارے حصے جو ہے پوری طریقے سے پاک صاف ہونا چاہیے. اور اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ہمارا دین کتنے پاکی کا دین ہے, پاکی اور صفائی کا کتنا خیال کرتا ہے. جیسا کہ حدیث میں آتا ہے طہور شطر الایمان, پاکی صفائی آدھا ایمان ہے. تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو دین حق کو پہچاننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اگلے درس میں انشاءاللہ تیمم کے مسائل کا ذکر آئے گا کہ تیمم کیسا کرنا چاہیے, تیمم کا کیا طریقہ ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو علم نافع عطا فرمائے اور عمل صالح عطا فرمائے. آمین ارحم الراحمین. الحمد للہ رب العالمین, صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.